اللہ تو ان سب کام دے رہے جو کام کی ہدایت کا ذریعہ بنے, جس طرح تو نے صحابہ سے کام دیا ہے تو اے اللہ ہم سے بھی کام لے لے. یا اللہ بے شک ہم اس قابل نہیں ہیں, لیکن تیرے یہاں قابلیت شرط نہیں ہے. اے اللہ تو جسے چاہے کام لے سکتا ہے, کرم فرما کر فضل فرما کر ہم سے, ہماری اولادوں سے اور قیامت تک آنے والی نسلوں سے اس کام کرنے کا فیصلہ فرما لے. اے اللہ, اے اللہ ہماری خطاؤں سے اور ہماری بے اصولیوں کی وجہ سے تو ہمیں اس کام سے محروم نہ فرما. اے اللہ ہمیں اس کام سے محروم نہ فرما. اے اللہ محروم میں ہمیں شامل نہ فرما. قدم قدم پر رہبری فرما, قدم قدم پر نصرت فرما. اے اللہ مراشد امور الہام فرما. یا اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما. اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ اپنے معصوم سے مستغنی فرما کر اپنے لامحدود خزانے سے ہمیں لینے والا بنا دے. اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے, جب ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں, اے اللہ تو ہر شخص کی حاجت کو خوب جانتا ہے. اے اللہ ہر شخص کی جائز حاجت کو پورا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. اے اللہ کینسر کے بیمار, اے اللہ شوگر کے بیمار, طرح طرح کی بیماری میں تیرے نبی کی امت مبتلا ہے, شفا تیرے قبضے میں ہے, جس کو چاہتا ہے بغیر سے ان کو شفا دیتا ہے. اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. جو بے اولاد ہیں, اے اللہ تو نے اولاد صالح نصیب فرما. اے اللہ نے اولاد صالح نصیب فرما. اے اللہ ہر مسلمان کے گھر میں وہ دین کے داعی پیدا فرما جو تیرے دین کو عالم میں پھیلانے والے اور تیرے دین کے محافظ ہوں. کرم فرما کر, فضل فرما کر. اے اللہ ایسی نیک اور صالح اور داعی اور عالم اور عالم اولاد ایک ایک امتی کو نصیب فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما. اے اللہ جناح مقدمات کے ماخوذ ہیں ان کی خلاصی کے فیصلے فرما. یا اللہ آخرت کے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے مجھے حفاظت فرما. یا اللہ مجھے بات مفرد کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہم تجھ سے اپنے لیے اور ساری امت مسلمہ کے لیے جن فردوس کا سوال کرتے ہیں کرم فرما کر, فضل فرما کر. اے اللہ تیرے یہاں ایک ادنا امتی کی ادنا جنت سات زمین آسمان سے بڑی ہے. کرم فرما کر, فضل فرما کر, ہمیں جنت کے اعلیٰ درجات تک پہنچا دے. اے اللہ اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.